अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मौज़म फ़ख़र। दोस्तों, मरीम नवाज़ उम्रे के लिए सऊदी अरब जा रही हैं और नवाज़ शरीफ साहब ने भी सऊदी अरब जाना है, लेकिन वो मरीम नवाज़ की सऊदी अरब आमद के बाद वहाँ पर पहुँचेंगे। ये क्या कहानी है, इसके बैकग्राउंड क्या है, ये मैं आपको आगे चल के बताता हूँ। लेकिन जैसे मैंने कल आपसे कहा था कि शाहिद ख़ाक़ान अब्बासी अमेरिका के बाद अब लंदन पहुंच गए, उनकी नवाज़ शरीफ से मुलाकात हुई है और उसके मैंने आपसे कहा था कि मैं उसकी तफसीलात आपको बताऊंगा। तो कल जो है शाहिद ख़ाक़ान अब्बासी साहब की लंदन के अंदर नवाज़ शरीफ साहब से एक तवील मुलाकात हुई। इस मुलाकात के अंदर मुख्तलिफ़ अमूर भी ज़ेर बहस आए, जिनमें पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल, हुकूमती कारकर्दगी और PDM ख़ास तौर पर उसमें मौजूद बहस रहा कि PDM की इस वक्त तक क्या स्ट्रेटजी है, किस हद तक लोगों की मोबिलाइजेशन हो चुकी है, किस हद तक लोग अब नून लीग के बयानियों को और PDM की सपोर्ट पर आमादा हैं, और उसके साथ साथ अब इस तहरीक को आगे कैसे लेके जाना है। सेनेट इलेक्शंस जो आ रहे हैं उसके अंदर हमारी हिकमत अमली क्या होगी। और जो सबसे अहम बात है वो ये है कि शाहिद ख़ाक़ान अब्बासी साहब अपनी मुलाकात के अंदर उनको शहबाज शरीफ साहब का एक बहुत ही अहम पैगाम पहुँचाया, और उसके साथ साथ उसका भी पैगाम पहुंचाया जिसके कहने पर जिनको वन टाइम एग्जेम्पशन मिली है पाकिस्तान से जाने की, तो उन्होंने वो दोनों पैगामात उन तक पहुंचाए। और इतलात के मुताबिक नवाज़ शरीफ साहब ने उस पर सोच विचार के लिए उनसे वक्त मांगा है, और चूँकि शाहिद ख़ाक़ान अब्बासी ने 12 जनवरी को आना है वापस, तो उससे पहले उनकी नवाज़ शरीफ साहब से एक और तफसीली मुलाकात होगी, जिसमें नवाज़ शरीफ साहब शहबाज शरीफ साहब को भी और उनको भी जिनको ने शायद ख़ाक़ान अब्बासी को भेजा था कि के लिए कुछ पैगाम भिजवाएंगे। तो इसकी डिटेल्स जैसे ही शायद कल तक मुझे मिल जाएं तो मैं इस पर भी आपको और तफसील से आगाह कर सकूँगा। लेकिन जो अहम बात है इसके अंदर वो ये है कि अब जैसा मैंने आपको पहले भी बताया था कि इस्टेब्लिशमेंट के PDM की क़यादत के साथ राब्ते हुए हैं, और उसमें कुछ बातचीत, कुछ मामलात को आगे बढ़ाने की बात भी हो रही है। लेकिन जो इतलात हैं उसके अंदर अहम बात यह है कि इस्टेब्लिशमेंट ने PDM के भी चीज़ें सुन ली, और उसके बाद उन्होंने अपना गैर जानिबदार रहने का भी बताया, जिसके बारे में मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। अब उनकी तरफ से भी कुछ मुतालबात या कुछ चीज़ें PDM के सामने रखी गई हैं, जिसमें से सबसे इम्पॉर्टेंट नुक्ता है 18वीं तरमीम। आपको पता है कि 18वीं तरमीम पीपल्स पार्टी के दौर के अंदर मंजूर की गई थी, और मुत्तफ़िका तौर पर पार्लियामेंट ने इसको मंजूर किया था। उसके अंदर PTI भी शामिल थी, इसके अंदर नून लीग भी शामिल थी, पीपल्स पार्टी भी शामिल थी, JUI भी शामिल थी, बलूचिस्तान की कॉमप्रस जमातें भी शामिल थी। मतलब पूरा ईवान ने मुत्तफ़िका तौर पर 18वीं तरमीम को मंजूर किया था। 18वीं तरमीम है क्या? 18वीं तरमीम के अंदर बुनियादी तौर पर 1973 के आइन को की रिवाइवल की गई है। 8वीं तरमीम के ज़रिए जो तरामीम उसके अंदर जो शिकें आइन के अंदर शामिल की गई थी, उनको थोड़ा उसमें से चंद तरामीम को ख़त्म किया गया। कनकरेंट लिस्ट के हवाले से भी उसको किया गया, और जो सूबों को इख्तियारात मिले हैं इंतज़ामी और माली, वो भी 18वीं तरमीम के ज़रिए ही मुमकिन हो सका। अब 18वीं तरमीम जब से मंजूर हुई है उससे कुछ अरसे बाद से ही ये इसको मुतनाज़ा बनाया जा रहा है, और बार बार कोशिश की जा रही है कि किसी न किसी तरीके से 18वीं तरमीम के अंदर ये जो सूबाई खुद मुख्तारी और सूबों को जो माली इख्तियारात मिले हैं इसको भी चैलेंज किया जाए। तो इस ज़िम्न में जो भी मुज़ाकरात उनकी बातचीत चल रही है उसके अंदर 18वीं तरमीम भी एक बहुत इम्पॉर्टेंट नुक्ता है, जिसमें से ये कुछ शिकें हैं 18वीं तरमीम की, जिसके बारे में ये कहा जा रहा है कि आप को हम जिस तरह आपने हमसे मुतालबा किया कि हम गैर जानिबदार रहें, इसी तरीके से हम भी आपसे ये कहना चाहते हैं कि ये 18वीं तरमीम कई लिहाज से मुल्क के मफाद में उसके कुछ हैं जिसको ख़त्म होना चाहिए। तो लिहाजा आप पार्लियामेंट के अंदर इसको भी एड्रेस करें और इस मामले को ज़ेर बहस भी लाएं, और इन चीज़ों को थोड़ा सा ख़त्म भी करने की कोशिश करें, जिस पर अब ये जो दोनों अतराफ़ हैं उसके अंदर भी इस पर सोचो विचार जारी है। पीपल्स पार्टी आपको पता है इस मामले में बहुत ज़्यादा अग्रेसिव स्टांस रखती है, उसका ये कहना है, और माजी के अंदर उनका मौक़िफ़ भी यही रहा है कि हम 18वीं तरमीम के ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। अब देखना यह है कि आने वाले वक्त के अंदर पीपल्स पार्टी अपने इस मौक़िफ़ पर कायम रहती है या नहीं। अब वापस आते हैं मरीम नवाज़ के ऊपर। जिस तरह मैंने आपसे गुजारिश की कि मरीम नवाज़ उम्रे के लिए सऊदी अरब जा रही हैं और नवाज़ शरीफ साहब भी सऊदी अरब जाएंगे, लेकिन उस वक्त जब मरीम नवाज़ सऊदी अरब पहुंच जाएंगी। इसकी तफसीलात कुछ इस तरह की हैं कि
مریم نواز کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے کچھ اپنی ٹریول ڈاکومنٹس چونکہ ان کی گورنمنٹ کے پاس موجود ہیں اور وہ ٹریول نہیں کر سکتی، تو وہ جلد اپنے یہ جو ٹریول ڈاکومنٹس کی حصول کے لیے رجوع کریں گی گورنمنٹ سے بھی اور عدالت سے بھی، اور کچھ وہ ڈاکومنٹس لینے کے بعد وہ عمرے کے لیے جائیں گی۔ یہ وہ خبر ہے جو آج سارا دن سوشل میڈیا پر گردش کرتی رہی۔ اب اس کی اصل کہانی کیا ہے یہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اصل میں کل اسلام آباد کے اندر ایک ملاقات ہوئی۔ اس ملاقات کے اندر کچھ 12 یوٹیوبرز موجود تھے جن کو خصوصی دعوت پر اسلام آباد بلایا گیا، اور پرائم منسٹر عمران خان نے ان کے ساتھ ایک تفصیلی ملاقات کی۔ اس ملاقات کی نہ تو کوئی ویڈیو جاری ہوئی اور نہ ہی کوئی آفیشیل تصویر یا سٹیٹمنٹ جاری ہوئی، جیسے عموماً حکومت ترجمانوں کا اجلاس کرتی ہے اور پھر اس کے اوپر ایک مہم سٹارٹ ہو جاتی ہے، لیکن اس کے بارے میں خاموشی رکھی گئی۔ اس کی وجہ یہ تھی، ایک تو وہ سانحہ کوئٹہ جہاں پہ پرائم منسٹر نہیں جا پا رہے، لیکن کل وہ ارطغرل کی ٹیم کے ساتھ بھی ان کے ملاقات ہوئی، اور یوٹیوبرز کے ساتھ جو ان کے اپنے پسندیدہ یوٹیوبرز تھے ان کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی۔ اس ملاقات کے اندر، یعنی کہ اس ملاقات کے بعد ہی یوٹیوبرز نے یہ والی کیمپین کو سٹارٹ کیا۔ اب اس یوٹیوبرز کے ساتھ جو ان کی ملاقات ہوئی پرائم منسٹر کی، تو پرائم منسٹر سے ملاقات کے بعد جب کچھ لوگوں نے، وہاں پہ کیمرامینز بھی موجود تھے، انہوں نے اس کی ویڈیو شیڈیو بھی بنائی، لیکن جو پرائم منسٹر کی سوشل میڈیا ٹیم کو ہیڈ کرتے ہیں ڈاکٹر ارسلان، انہوں نے ایک قسم کا ان لوگوں سے حلف لیا کہ جناب جب تک ہم نہیں کہیں گے تو اس میٹنگ کی نہ کوئی ویڈیو جاری ہوگی اور نہ ہی اس میٹنگ کے حوالے سے کوئی سٹیٹمنٹ جاری ہوگی، جس پر وہاں پر موجود لوگوں نے اپنے خدشات کا بھی اظہار کیا اور کہا کہ جناب یہ تو بڑی غلط بات ہے کہ ہم جائیں گے باہر لیکن ہم اس میٹنگ کے بارے میں کسی کو کچھ بھی نہیں بتائیں گے، جس پر ڈاکٹر ارسلان نے انہیں کہا کہ آپ صبر کریں، چند دن ٹھہر جائیں اور پھر ہم یہ خود اس کو ریلیز کریں گے اور آفیشیلی ریلیز کریں گے، اور اس کی ویڈیوز بھی چلیں گی اور اس کا جو تصاویر ہے وہ اخبارات کے لیے وہ بھی جاری کی جائیں گی۔ اب یہ ملاقات ہوگی۔ اس ملاقات کرنے کے بعد یہ تمام جو یوٹیوبرز تھے انہوں نے یہ والی خبریں چلانا شروع کر دیں اپنے یوٹیوب چینل پر کہ مریم نواز عمرے کے لیے سعودی عرب جا رہی ہیں۔ اچھا، جب یہ خبریں چلیں تو اس کے بعد میں نے بھی دیکھا کہ یار یہ چیز آ رہی ہے تو اس پر غور کرنا چاہیے، اس کو دیکھنا چاہیے کیا یہ خبر درست ہے یا غلط۔ تو کچھ نون لیگی رہنماؤں سے رابطہ کیا، ان سے بات چیت تھی، تو یہ پتہ چلا کہ یہ ایسی کوئی خبر اس حوالے سے ابھی تک کوئی کنفرمیشن ہے نہیں۔ ان کا یہ کہنا تھا، نون لیگی رہنماؤں کا ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ تمام کی تمام جو خبریں ہیں یہ مس لیڈنگ ہیں اور اس موقع پر جان بوجھ کر پھیلائی جا رہی ہیں کہ پی ڈی ایم کو کمزور کیا جا سکے اور پی ڈی ایم کے اندر ایک ایسا تاثر ڈیولپ کیا جا سکے جیسے نون لیگ کوئی ڈیل کر کے ملک سے جانا چاہتی ہے۔ لہٰذا یہ وہ بڑا ایک سینسٹیو موقع ہے جس موقع کے اوپر یہ والی انفارمیشن، یہ ڈس انفارمیشن پھیلائی جا رہی ہے، اور یہ حکومت کا ایک جو سوچا سمجھا ایک ڈس انفارمیشن کا ایک منصوبہ ہے، یہ اسی کی ہی کڑی ہے جس کی وجہ سے جب سے پی ڈی ایم بنی ہے اس دن سے لے کر آج تک پی ڈی ایم کے اندر اختلافات اور اس قسم کی خبروں کو پھیلایا جا رہا ہے، اس کو پروموٹ کیا جا رہا ہے۔ تو اسی تناظر کے اندر مریم نواز کی سعودی عرب روانگی کی خبر بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے، اس کو اس سے الگ کر کے نہ جوڑا جائے۔ تاہم ایک بات تو ضرور ہے کہ یہ جو مہم اس وقت چل رہی ہے اس کا بنیادی مقصد بھی لوگوں کو ڈی ٹریک کرنا ہی ہے، کیونکہ ایک جانب ملک کے اندر جو سچویشن ہے وہ آپ کے سامنے ہے، ہزارہ برادری کا احتجاج اور وہاں پر ہونے والی میتوں کا سخت سردی کے اندر وہاں پہ بیٹھے رہنا اور پھر پرائم منسٹر کا وہاں پہ نہ جانا، مسلسل انکار کرنا وہاں سے جانے پر، اس کی وجہ سے بھی ایک عوامی سطح پر ایک بہت بڑا ایک انریسٹ کی سچویشن کریٹ ہو چکی ہے۔ دوسرا، پیپل ایٹ لارج بھی حکومتی پالیسیوں کے اوپر ذرا تھوڑے سے نالاں ہیں، کیونکہ اس کے اوپر بھی خاصی کئی بار بھی اس پر ہم بات کر چکے ہیں۔ اس پہ جب پی ڈی ایم کی موومنٹ، سینٹ الیکشنز، یہ سب کچھ چیزیں، لانگ مارچ کا اعلان، یہ سب کچھ چیزیں ڈیولپ ہو رہی ہیں، اس موقع پر یہ بات واقعی ہی بڑی عجیب لگتی ہے کہ اس تمام چیزوں کو درمیان میں چھوڑ کے بندہ نکل جائے باہر، تو ڈیفینیٹلی یہ والا تاثر بنے گا کہ کوئی ڈیل ہو گئی۔ تو مریم نواز کے حوالے سے جب تفصیل سے ان کے ساتھ بات ہوئی تو لوگوں کا یہ بھی کہنا تھا، نون لیگی رہنماؤں کا، کہ ایسا ہو سکتا ہے لیکن یہ صرف اس صورت میں ہوگا جب پی ڈی ایم کی جو پی ڈی ایم کی لیڈرشپ کی جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت ہو رہی ہے وہ کسی
آگے بڑھے اور وہ کسی نتیجہ خیز معاملات تک پہنچ سکیں، تو ایسی کسی ڈیولپمنٹ پر پی ڈی ایم کی قیادت کو آن بورڈ لے کر ایسا کوئی فیصلہ کیا جا سکتا ہے۔ سر دست مریم نواز کہیں نہیں جا رہی، اور اس حوالے سے تمام اطلاعات، تمام جو خبریں ہیں وہ بالکل غلط اور بے بنیاد ہیں۔ تو یہ بھی ایک اسی کیمپین کا حصہ ہے جو نون لیگ کے خلاف چلائی جا رہی ہے۔ تو ابھی جو شاہد خاقان عباسی کی اگلی جو میٹنگز ہونی ہیں، اب یہ جو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ابھی وہ وہاں پہ قیام کر رہے ہیں اور وہیں پہ ابھی انہوں نے چند دن رہنا ہے، تو اس کی جو ڈیٹیلز اگر کل تک مجھے ملتی ہیں تو میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔